الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم کیوں بھی بھی پر میرے بارہ دن نشر ہونے والے کسی بیان میں جو سورۃ النساء کی آیت نمبر 43 کے درس کے ذمن میں سامنے آیا اس میں جس واقعے کا ذکر ہوا اس کا تذکرہ تفسیر ابن کثیر کے لیے اور تفسیر ابن جریر کے لیے مزید برآں یہ سنن ابی داؤد میں بھی مذکور ہے اور جامع ترمذی میں بھی اور اسے دور حاضر کے محدث اعظم علامہ ناصر الدین البانی نے اپنی تعریف مجموعہ دو احادیث صحیحہ میں شامل کیا اور عہد حاضر کے اہم مفسر قرآن مولانا مفتی محمد شفیع نے بھی اسے سورۃ النساء کی آیت 43 کے شان نزول کے ضمن میں ان الفاظ میں بیان کیا ہے کہ ترمذی میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ واقعہ مذکور ہے کہ شراب کی غربت سے پہلے ایک دفعہ حضرت عبد الرحمن بن عوف نے بعض صحابہ کرام کو دعوت کام دی جس میں میں نوشی کا بھی انتظام تھا. جب یہ سب حضرات کھا پی چکے تو مغرب کی نماز کا وقت ہو گیا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امام بنا دیا. ان سے نماز میں قل یا ایھا الکافرون کی تلاوت میں موجہ نشہ سخت غلطی ہو گئی, اس پر یہ آیت نازل ہوئی. غالباً اسی سے ملتی جلتی کوئی بات میں نے کہی ہوگی جس پر ناپسندیدگی کا یا بیزاری کا اظہار ہو رہا ہے. حالانکہ اس سے نہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان پر کوئی حرف آتا ہے نہ حضرت عبد الرحمن ابن عوف کے, اس لیے کہ یہ واقعہ غربت شراب کے آخری اور قطعی حکم سے پہلے کا ہے جو المائدہ آیات نمبر 90-92 میں نازل ہوا, اور وہیں آیت نمبر 93 میں یہ وضاحت بھی کر دی گئی کہ کسی شے کی غربت کے قطعی اور حتمی حکم سے قبل اہل ایمان نے جو کھایا پیا ہو اس پر کوئی درست نہیں ہوگی. بہرحال اس پر اگر کچھ حضرات کے جذبات کو ٹھیس لگی ہے تو میں ان سے معذرت خواہ ہوں. اللہ ہم سب کو حق بات کہنے کی توفیق دے. مزید یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ خدا نہ خواستہ میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں کسی گستاخی کا مرتکب ہو ہی نہیں سکتا. میرے نزدیک حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت اور ان کا احترام اور ان کی تعظیم یہ ہر کلمہ گو اور ہر صاحب ایمان کے لیے واجب ہے. بہرحال وہ بات اپنی جگہ پر ہے اور کسی واقعے کا جبکہ ابھی شراب کی غربت کا حکم نازل نہیں ہوا تھا کسی واقعے کا وقوع پذیر ہو جانا یہ دوسری بات ہے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.